العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر نحمده على عظيم إحسانه ونير برهانه ونعم فضله وامتنانه لم يولد سبحانه فيكون في العز مشاركا ولم يلد فيكون مورثا هالكا جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده صلوات ایک مختصر سا وقت اور ایک مختصر سی تقریر. ایک عجیب بات ہے اور وہ یہ کہ آج روزے بعثت ختمی مرتبت بھی ہے اور آج بحیثیت اس کے کہ آپ کو فرصت تھی یا طے کیا گیا کہ سب مل کر عیسیٰ علیہ السلام کی اس مجلس میں جمع ہوں. بات صرف یہ ہے کہ جو کچھ قائد ملت مرحوم آل اللہ مقامہوں کے لیے کہا جا سکتا ہے وہ کہا گیا اور کہا جاتا رہے گا، مگر چونکہ اس وقت ایک مختصر سی ایسی تقریر منظور ہے کہ جس میں بنفس سے معصوم خود مرنے والے کی روح کو اس امر کی اجازت دی جاتی ہے کہ وہ اپنے عزیزوں، اپنے رفیقوں اور اپنے ساتھیوں کو 40 دن تک دیکھے، تو اس اعتبار سے ہم ان کو یہ دیکھنے کا موقع دے رہے ہیں کہ آپ کے جانے کے بعد بھی جس ذکر میں آپ زندگی بھر مشغول رہے اسی ذکر کو آج باقی رکھا گیا. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے ان کے ممدوح کی مدح کی تو یقیناً ان کو آج بڑا سکون اور بڑا اطمینان ملے گا کہ ان کے ورثا نے بھی عیسیٰ علیہ السلام کے سلسلے میں اس امر کی کوشش کی کہ
وہ ذکر بہر حال و بہر صورت جاری رہے، جس ذکر پر حیات ملت کا دار و مدار ہے۔ اور پھر چونکہ آج جیسا کہ علماء جانتے ہیں نزول وحی کا پہلا دن ہے، نزول وحی کا پہلا دن ہے، اس لیے یہ طے پایا کہ سورہ نساء کی اس آیت کو عنوان بنایا جائے جہاں تفصیل سے وحی ربانی پر گفتگو ہے۔ ارشاد ہوتا انا اوحینا الیک، ہم نے تیری طرف وحی کی، کما اوحینا الی نوح و النبیین من بعدہ، جس طرح سے ہم نے نوح کی طرف وحی کی اور ان کے بعد آنے والے انبیاء کی طرف وحی کی، واوحینا الی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و الاسباط و عیسیٰ و ایوب و یونس و ہارون و سلیمان و آتینا داود زبورا رسلا قد قصصناهم عليك ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما۔ یہ ایک مکمل آیت، اور اس کے بعد خاتمے پر ارشاد ہوا لیکن اللہ یشہد بما انزل الیک انزلہ بعلمہ والملائکہ یشہدون وکفا باللہ شہیدا۔ ترجمے میں نام چونکہ مسلسل آئے ہیں اس لیے آپ سب اس سے واقف ہو گئے ہیں کہ ہم نے وحی کی کس کس نبی کی طرف، اور اس کے بعد ارشاد ہوتا ہے کہ کچھ ایسے بھی رسول تھے کہ جن کا ہم نے ذکر کیا، کچھ ایسے بھی رسول تھے جن کا ہم نے ذکر نہیں کیا، وہ ڈرانے والے تھے، وہ بشارت دینے والے تھے، فقط اس لیے یہ رسول بھیجے گئے لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ، کہ رسولوں کے آ جانے کے بعد کسی کی حجت اللہ کے سامنے پھر باقی نہ رہے کہ تُو نے ہماری ہدایت نہیں کی۔ وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا، خدا غالب ہے، صاحب حکمت ہے۔ اور اس کے بعد یہ آخری آیت ہے اسی سلسلے کی، اور اللہ نے جو کچھ تجھ پر نازل کیا ہے، اللہ گواہی دیتا ہے جو کچھ بھی تجھ پر نازل کیا ہے، اللہ گواہی دیتا ہے کہ وہ ہمارے علم کے ساتھ، ہمارے علم کے ساتھ، یعنی وحی علم الہی ہے، اور ملائکہ گواہی دیتے ہیں اور کفا باللہ شہیدہ، اور خدا کی شہادت کافی ہے۔ یہ تھی وہ منزل کہ جہاں سورہ نساء میں مسلسل انبیاء کا تذکرہ کیا گیا، مسلسل انبیاء کا تذکرہ کیا گیا جن پر وحی آئی، اور یہ بتلایا گیا کہ تجھ پر وحی آئی، دنیا حیران نہ ہو کہ اس میں کوئی انوکھا پن ہے، بلکہ اتنے انبیاء پر وحی آ چکی ہے، اتنے انبیاء پر وحی آ چکی ہے، تجھ پر وحی بھیج رہے ہیں، اور دنیا یہ جان لے کہ یہ وحی ہمارا علم ہے، یہ وحی ہمارا علم ہے۔ اور اس کے بعد سورہ انعام میں پھر ایک مرتبہ سارے انبیاء کا ذکر کیا، سارے انبیاء کا تذکرہ کیا، اور وہاں واضح تِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَىٰ قَوْمِهِ نَرْفَعُ دَرَجَاتٍ مَّن نَّشَاءُ إِنَّ رَبَّكَ حَكِيمٌ عَلِيمٌ، ہم نے اسی طرح سے اپنی حجتوں کو عطا کیا تھا ابراہیم کو، اور جس کے درجے کو چاہتے ہیں ہم بلند کر دیتے ہیں، اور تیرا رب حکیم بھی ہے اور علیم بھی ہے۔ وَبَحَنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ كُلًّا هَدَيْنَا، اور ہم نے اس کو اسحاق بھی عطا کیا تھا، یعقوب بھی عطا کیا تھا، ہم نے سب کی ہدایت کی تھی۔ اور اسی طرح سے وَنُوحًا هَدَيْنَا مِن قَبْل، اس سے پہلے ہم نوح کی بھی ہدایت کر چکے تھے، اور پھر اس کے بعد
ایک مرتبہ سلسلہ شروع کیا، ومن ذریتہ، ومن ذریتہ، اور ذریت نوح میں اتنے انبیاء آئے، مسلسل انبیاء کا ذکر کرتے ہوئے، مسلسل انبیاء کا ذکر کرتے ہوئے، اور تقریباً جن کا ذکر ابھی پہلی آیت میں ہو چکا ہے، یہ تذکرہ ہوا کہ ہم نے نبوتیں عطا کی اس طرح سے کہ آبائہم و ذریاتہم و اخوانہم و اجتبیناہم و ہدیناہم الی صراط مستقیم، ان کے آبا میں نبوت دی، ان کی ذریتوں میں نبوت دی، اور ان کے اخوان میں، ان کے بھائیوں میں نبوت دی. انہیں ایک گھرانے کا تذکرہ کیا، اور اس گھرانے کا تذکرہ کر کے کہا کہ یہ ذریت نبوتیں اس طرح سے ملی. اس کے بعد بے اختیار ارشاد ہوا کہ لو اشرکو لحبط عنہم ما کانوا یعملون، ان انبیاء سے کہہ دیا گیا کہ اگر انہوں نے کسی کو شریک بنایا تو عمل ہتھ ہو جائے گا. لیکن میں اختصار مجھے منظور ہے، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ ذرا سا صرف آیات کا حوالہ دیا جائے، اور جس مقام تک آپ کو پہنچانا چاہتا ہوں آپ اپنی فکر کی قوت سے پہنچنے کی کوشش کریں، اور وہ یہ منزل ہے کہ جہاں ارشاد ہوا کہ اگر انہوں نے کسی کو شریک بنایا تو ہبط عمل ہے. اس مقام پر سارے ہمارے مفسرین اور علماء عامہ نے یہی ترجمہ کیا، اگر انہوں نے شریک بنایا، لو اشرکو، یہ ترجمہ نہیں کیا کہ اگر انہوں نے شرک کیا، اس لیے کہ نبوت عطا کر دینے کے بعد احتمال شرک ناممکن ہے. نبوت عطا کر دینے کے بعد پھر بھی احتمال کے شرک کریں گے ناممکن ہے. لو اشرکو، یہ ذمہ داری تمہاری ہے، تمہارا اپنا کام. ابراہیم کی طرف وحی کی، ابراہیم کو نبی بنایا، ان کو یہ حق نہیں ہے کہ اپنی ذمہ داری کسی اور کو سونپیں. موسیٰ کو نبی بنایا، موسیٰ کے لیے یہ حق نہیں ہے کہ وہ کسی اور کو اپنی ذمہ داری سونپے، اور اگر کبھی ایسی منزل آ جائے تو پہلے ہم سے پوچھ لے. کہ اب اس مقام پر سورہ نساء کی پوری آیت کی تلاوت کیجئے، سورہ انعام کی ان پوری آیتوں کی تلاوت کیجئے کہ جن کو میں نے مختصر طور پر اول و آخر پڑھنے کی کوشش کی، اور اس کے بعد اب سورہ طٰہٰ. سورہ طٰہٰ، اللہ لا الہ الا ہو لہ الاسماء الحسنا، اللہ نہیں ہے کوئی سوا اس کے، اس کا کوئی شریک نہیں، اسی کے لیے تمام اسماء حسنا ہے. حل اتاک حدیث موسیٰ، تم کو معلوم ہے موسیٰ کی کچھ باتیں؟ اذ را نارا فقال لاہلہم کسو انی آنست نارا لعلی آتیکم منہا بقبس او اجد علی النار ہدا. آپ کو دیکھ کے بیوی سے کہنے لگے، سردی زیادہ ہے، میں چاہتا ہوں کہ آپ تک پہنچوں، شاید آگ لا سکوں کہ تم تاپ سکو آگ کو، یا مجھے راستہ مل جائے. فلما آتاها، جب آپ کے قریب پہنچے، نودیا یا موسیٰ انی انا ربک فاخلع علیک انک بالوعد المقدس طوا. وہاں پہنچنا تھا کہ ہم نے آواز دی، جوتے چھوڑ کے آؤ، یہ طاہر وادی ہے. فاخلع علیک انک بالوعد المقدس طوا، اور ہاں ادھر آؤ، ادھر آؤ. وما تلک بیمینک یا موسیٰ، یہ تمہارے داہنے ہاتھ میں کیا ہے؟ یہ عصایا. اتوکل علیہا اہش بہا علی غنمی ولی فیہا معارب اخرى، یہ میرا عصا ہے، میں اس پہ تکیہ کرتا ہوں، بکریوں کے لیے درختوں سے پتے گراتا ہوں، اور اس میں میرے بہت سے فائدے. پھر ارشاد ہوا، القہا یا موسیٰ، موسیٰ اسے پھینک دے. فالقاها فاذا هي حية تسعى، اب جو اس کو پھینکا تو دیکھا کہ اژدہا ہے. اژدہا ہے، آواز دی، لا تقف ولا تحزن، ڈرنے کی بات نہیں ہے. خذها
اس کو پکڑ لے، خذھا ولا تقف سنعيدها سيرتها الاولى، ہم اس کو اس کی سیرت اولیہ پر لوٹا دیں گے، سیرت اولیہ پر، صورت پر نہیں. تلسم اور جادو میں صورت بدلتی ہے، معجزے میں سیرت بدل کے رکھ دیتے. سنعيدها سیرتها الاولى، ہم اس کو سیرت اولیہ پہ بدل دیں گے، پلٹ دیں گے. اس کو تھام، موسیٰ نے اس کو تھام لیا، کہا ایک مرتبہ ایک اور منزل، ورمم یدک الی جناح، اپنے ہاتھ کو بغل تک لے جا، تخرج بیضاء من غیر سوء، اب یہ ہاتھ کو کھینچے گا تو آفتاب کی طرح چمکنے لگے گا. یا آفتاب آیت اخرى، یا دوسرا معجزہ ہے. لکڑی کو اژدہا بنایا، پہلا معجزہ. تمہارے ہاتھ کو آفتاب بنایا، دوسرا معجزہ. اب اس کے بعد دو معجزے عطا کر کے، اذهب الى فرعون، اب جا فرعون کے پاس، وہ باغی ہو گیا ہے تو گھبرا کے کہنے لگے، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی وزیرا من اہلی ہارون اخی شد به عذری واشرکہ فی امری. پروردگار میرے سینے کو کھول دے، میرے سینے کو کھول دے، رب اشرح لی صدری شرح صدر کر. کل کے اخبارات میں نے پڑھے، آپ نے بھی اخبارات کو دیکھا ہوگا، بسلسلہ معراج شرح صدر پہ گفتگو ہوئی ہے تو پورے آپریشن کی تصویر کی گئی، کھینچی گئی، کس طرح کاٹا گیا، کس طرح سے نکالا گیا، کس طرح سے اس نقطۂ تاریخ کو دور کیا گیا، معراج کے قابل بنایا گیا. بہرحال ایک شگوفہ تھا، ہم بھی پڑھ رہے تھے اور خاموش تھے، ظاہر ہے کہ اتحاد ملت کے لیے خاموشی ہی بہتر. اس لیے کہ آپ شرح صدر ان کو کیا سمجھائیں جو اس سطح پر نہ آ سکے. ایک سطح ہوتی ہے سمجھانے کی، ان کو کیا سمجھانا کہ شرح صدر کیا ہے. قرآن مجید نے مختلف مقامات پر شرح صدر کا تذکرہ کیا، ہر مسلمان کے لیے کہا، افمن شرح اللہ صدرہ للاسلام، اللہ نے جس کا سینہ اسلام سے کھول دیا، تو کیا ہر مسلمان کا آپریشن ہو رہا ہے؟ رب اشرح لی صدری، پروردگار میرے سینے کو کھول دے، ویسر لی امری، میرے کام کو آسان کر، واحلل عقدۃ من لسانی، میرے زبان کی گرہ کو کھول دے، یفقہوا قولی، تاکہ میری باتوں کو سمجھے، واشدد بہی عذری، پروردگار پروردگار ہارون کو میرا وصی بنا، میرا خلیفہ بنا، واجعل لی، میرے لیے ہارون کو خلیفہ بنا، اور اس طرح سے خلیفہ بنا کہ وشرکہ فی امری، اس کو میرے امر میں شریک کر. لو اشرکو لحبت عنہم ما کانوا یعملون، اگر انہوں نے شریک بنایا تو حبط عمل ہے. باوجود نبوت کے اختیارات کے، یہ اختیار نہیں ہے کہ اپنی ذمہ داری کسی اور کو سونپے. ہاں موسیٰ کی طرح کوئی مانگ لے، موسیٰ کی طرح، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی وزیرا من اہلی، من امتی نہیں ہے. من اہلی، واجعل لی وزیرا من اہلی، اور پھر
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم. اور اس کے بعد کہا تو آپ کو یاد ہے کہ شرح صدر چاہتے تھے، کام کی آسانی چاہتے تھے، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي. رشتہ بتلا دیا ہارون آخی، یعنی اب پھر واپس جائیں اس آیت کی طرف، ومن آبائهم وذرياتهم واخوانهم واجتبيناهم وهديناهم الى صراط مستقيم. یا ابوت میں نبوت ہے، یا بنوت میں نبوت ہے، یا اخوت میں نبوت ہے، آبا میں ہے، اولاد میں ہے، بھائی میں ہے. اگر کوئی الزام ذات واجب پر لگا دے کہ یہ قبیلہ پرستی کیسی، یہ خاندان پرستی کیسی، تو وہ اور بات ہے، مگر یہ طے کر لیا کہ گھرانہ چنا ہوا ہے. وَمِن ذُرِّيَّتِهِ دَاوُدَ وَسُلَيْمَانَ وَأَيُّوبَ وَيُوسُفَ وَمُوسَى وَهَارُونَ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ وَزَكَرِيَّا وَيَحْيَى وَعِيسَى وَإِلْيَاسَ كُلٌّ مِنَ الصَّالِحِينَ وَإِسْمَاعِيلَ وَالْيَسَعَ وَيُونُسَ وَلُوطًا كُلًّا فَضَّلْنَا عَلَى الْعَالَمِينَ. يا گھرانا، یا عبوبت ہے، یا بنوبت ہے، یا اخوت. ہارون آقیش دود بہی عزری، میرا بھائی ہے ہارون، اس کو میرے لئے شریف. اور ایک مرتبہ سورہ طہ پڑھ رہا ہوں، لقد اوتیتا سوالک یا موسیٰ، موسیٰ یہ بات بھی منظور، تمہاری دعا قبول. ولقد مننا علیک مرتن اخرا، ہم اس سے پہلے بھی احسان کر چکے تھے، ہم اس سے پہلے بھی احسان کر چکے تھے جب ہم نے تمہاری والدہ گرامی کو حیران پایا. تو اس دن ہم نے کہا تھا کہ انقذفیہ فی الیم فیلقہ الیم الی الساحل یأخذہ عدو لی وعدو لہ. گھبرائے تو بچے کو پھینک دے دریا، دریا ساحل پر لے جائے گا بچے کو. جو اس کا دشمن ہے اور میرا دشمن ہے، وہ اس تابوت کو، اس صندوق کو اٹھا لے گا. موسیٰ بچے ہیں، صغیر السن ہیں، نو مولود ہیں، ابھی ولادت ہوئی ہے، مگر نسبت یہ ہے کہ عدو لی وعدو لہ، اس کا بھی دشمن اور میرا بھی دشمن. تو دوستان خدا کی منزل ہی یہ ہے کہ اگر بچپن میں بھی کوئی کسی کا دشمن ہو جائے، یا خود ہوا دبن لی و دبن لو، میرا اور اس کا جو دشمن ہے وہ اس کو اٹھا لے گا. لتسنع علی عینی، تاکہ میری آنکھوں کے سامنے یہ بچہ پروان چڑھے. اور اب تسنیہ کا صیغہ، اب تک تو اذہب، اب اذہبا، اب دونوں مل کے جاؤ. میری تمہید ختم ہوئی، میری تمہید ختم ہوئی. وحی کی منزل یہ کہ اتنے انبیاء پر وحی آئی، خاتم پر، ختم نبوت اس منزل پر آئے جہاں قوت دروقہ ختمی مرتبت نے جبرائیل کو قبول کیا، وحی کو قبول. نزل به الروح الامین على قلبك، جبرائیل تیرے دل پہ آئے. اور اس طرح سے یہ بعثت کی منزل تھی، مگر اس کے ساتھ نبی کو اس امر کا خیال تھا کہ ذمہ داری کسی کو دی نہیں جا سکتی. چنانچہ احد کی ذرائع میں جب جا کر لوگ واپس آئے اور رسول نے پوچھا کہ تم کیوں گئے، میں نے تم سے کہا تھا کہ نہ جاؤ، اس گھاٹی کو نہ چھوڑ. کہا آپ نے تفصیل کیوں نہیں دی کہ اگر ہم جائیں گے تو پٹ جائیں گے، آپ نے کیوں تفصیل نہیں دی کہ دشمن پلٹ کے حملہ کر دے گا، اگر آپ تفصیل دیتے تو ہم نہیں جاتے. اس لیے حل لنا من الامر من شاہ، کیا آپ کے امر میں ہمارا بھی کوئی دخل ہے؟
وہ حد میں مانگا تھا مانگا تھا آپ نے کہا قل ان الامر کلو للہ کہہ دو امر اللہ ہی کے لیے ہے امر اللہ ہی کے لیے ہے اور اس کے بعد ہر منزل پر ہر موقع پر یہی طلب تھی کہ اگر ہم کو بھی شریک کر لیا جاتا ہم کو بھی شریک کر لیا جاتا سب مل کے کرتے حکومت سب مل کے سوچتے سب مل کے مشورہ کرتے مگر ایک عجیب بات یہ کہ جب مشورے کا وقت بھی آیا تو اس مشورت سازی کو اس مشورت سازی کو غلط سمجھا گیا اور کہا کہ یہ مشاورت غلط ہے بہر صورت وہ منزل آئی کہ جہاں ہر موقع پر مانگنے والے مانگتے رہے اور رسول انکار کرتے رہے تین حدیثیں پیش نظر ہیں تین حدیثیں اور میں نے بار بار کہا ہے اس پر غور کرنے کی کوشش کی جائے یہ صحیح بخاری کی حدیثیں ہیں محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ نے باب فضائل علی میں تین حدیثوں کو نقل کیا ہے ایک حدیث رایت ایک حدیث منیت ایک حدیث منزلت حدیث رایت کہ کل میں رجل کو علم دوں حدیث رایت حدیث منیت کہ رسول نے کہا انت منی و انا منی تو مجھ سے ہے میں تجھ سے حدیث منزلت کہ انت منی بے منزلت حارون من موسیٰ تمہاری نسبت مجھ سے وہی ہے جو حارون کو موسیٰ سے تھی یہ تین حدیثیں باب مناقب علی میں محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ نے نقل کی اور قیامت تک ہم ان کے شکر گزار ہیں اس لیے کہ ہم کو اس سے زیادہ کی ضرورت بھی نہیں اس سے زیادہ کی ہم کو ضرورت بھی نہیں تھی اس لیے کہ اگر یہ تینوں حدیثوں کو کہیں ایک جا کر دوں تینوں حدیثیں اگر کہیں ایک جا ہو جائے تو پھر ہم پہ اعتراض نہ ہو اس لیے کہ تین حدیث ایک حدیث رایت ایک حدیث منزلت ایک حدیث منیہ حدیث رایت میں رجل کا تذکرہ ہے بخاری نے واضح کر دیا اور بخاری نے صاف لکھا کرار نہیں لکھا بخاری نے غیر فرار نہیں لکھا بخاری نے بخاری نے اتنا لکھا کہ کل میں مرد کو علم دوں کل میں مرد کو علم دوں گا اور تعریف یہ کہ یحب اللہ و رسولہ و یحب اللہ و رسولہ اللہ اور اس کا رسول اس کو دو سکتے ہیں وہ خدا اس کے رسول کو دو سکتا ہے یہ ایک صفت بتلا دی ایک صفت بتلا اور اس کے بعد حدیث منزلت لکھی اور کہا کہ حارون کو موسیٰ سے جو رب تھا وہی رب علی کو ختم مرتبہ میں نے آیات کو آپ کے سامنے پڑھا سورہ طہٰ کی آیتیں پڑھیں اب خاتمہ کلام پر میں چاہتا ہوں صرف ایک حدیث سے آپ غور کریں ایک حدیث سے آپ غور کریں اور دیکھیں کہ اعجاز پیغمبر کیا ہے پیغمبر جان رہے تھے کہ لکھنے والا مناقب علی کا تین حدیثوں سے آگے نہیں بڑھے گا آپ نے یہ چاہا کہ یہ تین حدیثیں بھی ایک ہی جگہ سمٹ کے آ جائیں اور وہ منزل ایسی عجیب و غریب تھی کہ جہاں ایک طرف گمان جا رہا تھا کہ کیا شریک بنایا کیا شریک بنایا دوسری طرف یہ گمان جا رہا تھا اپنی طرف سے نہیں قطعاً نہیں اور یہ عالم اسلام کا کھلا ہوا متفق علیہ مسئلہ ہے کہ سورہ برات نازل ہوا اور آیتیں اتری رسول پر جتنی وحی آتی ہے علم سے دیکھیے بہر پھر واپس جا رہی ہے ولکن اللہ یشہد اور خدا گواہی دیتا ہے کہ جو کچھ تجھ پر نازل کیا ہے اپنے علم سے نازل کیا ہے برات کی آیتیں آئیں تو کسی کو دے دیا
اور سارے علماء اسلام نے لکھا کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ برات کی آیتیں لے کر چلے گئے، کچھ دور نہ گئے تھے کہ اب دعا کی ضرورت نہ تھی رسول کو کہ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری کی ضرورت نہیں تھی، وہی آئی کہ واپس بلواؤ، لا یودی انکا الا انت او رجل منکا، کی عجیب منزل ہے، لا یودی کوئی اس کو ادا نہیں کر سکتا، یعنی پیغام پہنچانا تو سب کا فریضہ ہے، ابلاغ کی منزل سب کے لیے ہے، ہر ایک اپنے کو مبلغ کہے، نہیں یہ لفظ استعمال ہی نہیں ہوا، لا یودی ان کا تمہاری طرف سے کوئی اس حق کو ادا نہیں کر سکتا، یا تم جاؤ الا انت یا تم جاؤ، او رجل منکا یا تم میں سے کوئی مرد جاؤ، یا تم جاؤ یا تم میں سے کوئی مرد جاؤ، چھوٹا سا ٹکڑا کتنا تفصیل طلب ادا کرنا ہے، پہنچانا نہیں ہے، آیتوں کو سنانا نہیں ہے، یا تم جاؤ یا کوئی مرد جائے، تاکہ ادا کرنے میں اگر کسی دشمن کی تیوری پر بل آئے تو تلوار بھی کھینچ جائے، علماء تشریف فرما ہے، ان کا حافظہ تازہ ہے، شاداب دل و دماغ رکھتے ہیں، سبوں نے لکھا، کنز المال میں موجود ہے، مستدرک میں موجود ہے، اس کو تفسیر کے سلسلے میں خود بخاری نے لکھا، تفسیر میں سورہ برات کہ علی کو ہی بھیجا، مگر وہاں اس طرح سے لکھا کہ ساتھ ساتھ حضرت ابو ہریرہ بھی پکارتے جا رہے تھے، مجھے ایک اچھی سی بات یاد آئی، 13 رجب کی رات کو تقریر کر رہا تھا پٹیل پارک میں، آپ کو معلوم ہے جب علی خندق سے واپس آئے اور عمر بن عبد الوہاب کا سر ہاتھ میں تھا تو کسی شخص نے آہستہ سے کہا اس تلوار کو میں نے بھی ماری تھی، اب اس کی تحقیق کون کرے، کیوں کرے، کیوں کرے جبکہ صاحب وحی نے ایک ہی ضربت کی تعریف کی، ایک ہی ضربت کی تعریف کی، تو اب اس مقام پر لا یودی انکا الا انت او رجل منکا، یا تم ادا کر، تم جاؤ نہیں تو تم میں سے کوئی جائے، تو اب رجل بھی آیا، منیت بھی آئی، 3 حدیثیں ہیں بخاری کی باب فضائل میں، حدیث منیت، حدیث رایت، رایت میں رجل ہے، منیت میں انت منی وانا من، دونوں آگے، اور ادا کی منزل پر بتلایا کہ وہ ادا کرے، وہ ادا کرے جو تم سے ہو، جو تم سے ہو، یعنی موسیٰ اگر دعا کرے تو یوں ہی کہیں کہ پروردگار واجعل لی وزیرا من اہلی، تو جو اہل ہے اس کے لیے موسیٰ چاہتے ہیں اس کو شریک بنائے، میں یہ تو نہیں کہتا سوئے ادبی ہے کہ میں یہ کہوں کہ وہ شریک ہوئے، ظاہر ہے کار رسالت میں
مقام شراکت نہیں ہے، مگر یہ ضرور کہتا ہوں کہ ادا میں تو شریک ہے۔ ادا میں یعنی حق کو ادا کرنا، کام کو پورا کرنا، منزل کو سر کرنا، کسی کام کو انجام تک پہنچانا۔ تم جاؤ یا وہ جائے، جو تم میں سے ہو اور رجل، تو منیت بھی، رایت بھی، منزلت بھی۔ موسیٰ کے ساتھ ہارون اور ختمی مرتبت کے ساتھ وہ رجل، وہ رجل کہ جس کو خندق میں کہا وہی ربانی نے، خندق میں، یہ خندق کی آئے تھے، خندق قیبر سے پہلے، خندق قیبر سے پہلے۔ من المومنین رجال صدقوا ما عهد اللہ علیہ فمنهم من قضا نحبہ ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبدیلا۔ صاحبان ایمان میں وہ مردان خدا بھی ہیں جو سچا کر دکھاتے ہیں اپنے ہر وعدے کو۔ ان میں جانے والے جا چکے، انتظار کرنے والے انتظار کر رہے ہیں۔ تو رجل بتلایا خندق میں، جبھی تو صاحب وحی نے بعد میں آنے والے واقعے کے لیے اس لفظ کو پسند کیا۔ یعنی یہ لفظ بھی وحی سے لیا گیا، وحی سے لیا گیا، اور کہا کہ حق کو ادا جو کرے وہ رجل، حق کو جو ادا کرے وہ رجل۔ اور حق کو ادا کرنا کیا ہے؟ معاہدوں کو توڑنا ہے، جن سے معاہدے ہو چکے ہیں ان کو ختم کرنا ہے، کہ جن کے معاہدے جس تاریخ پر ختم ہو جائیں اس کے بعد وہ نہیں آئیں گے۔ اڑیاں طواف کرنے کو منع کرنا ہے، مشرکین کو روکنا ہے کہ کوئی خانہ کعبہ کے قریب نہ آئے، مشرکین کو روکنا ہے۔ میں اسے پہلے کسی منزل پر عرض کر چکا ہوں، ایک مختصر سی صراحت اس منزل پر ظاہر ہے کہ کسی اور کو یہ پیغام نہیں دیا جا سکتا تھا، یا رسول جائے جہاں نسل بعد نسل کوئی مشرک نہ ہو، یا پھر وہ رجل جائے جو یہ کہہ سکے کہ میں آیا ہوں تاکہ کوئی مشرک یہ نہ کہنے پائے کہ علی ہم کو روکتے ہو، علی ہم کو روکتے ہو، تمہارے باپ بھی تو مشرک ہیں۔ خدا کی قسم مشرکین کے ذہن میں بھی یہ فکر نہ تھی جو اب ہے۔ مشرکین کے ذہن میں بھی یہ فکر نہ تھی کہ کوئی علی پہ حملہ کرتا، کہ تمہارا گھرانہ یہ ہے، تمہارے باپ یہ ہیں، دادا کا تو کیا ذکر کرتا، رسول کے جتھے، باقی کا ذکر کر کے شرمندہ کر دیتا کہ تمہارے باپ تو کافر ہیں۔ نہیں، وہ لوگ جانتے تھے کہ حفاظت رسول کرنے والا وہ ایک مستقل قوم سے ہوتا ہے۔ ایک عجیب منزل ہے قرآن مجید میں، یہ میں صرف اشارہ کر رہا ہوں صاحبان علم کے لیے، تاکہ کسی موقع پر وہ یہ اس کی تفصیل اور اس کی تفسیر میں میری مدد کریں۔ ارشاد ہوا انبیاء کے تذکرے میں کہ یہ ان کو نبی کیا، ان کو نبی کیا، ان کو نبی کیا، ان کو نبی کیا، اور اس کے بعد کہا ان یکفر بہا ہاؤلائے، اگر یہ قوم ان سے کافر ہو جائے، ان یکفر بہا ہاؤلائے فقط وکلنا بہا قوما لیسو بہا بکافرین، ہم نے قوم کو ان کے ساتھ ساتھ نگراں کر دیا ہے جو کبھی کافر نہیں ہوتی۔ قوم آپ کو معلوم ہے، عبد القادر محدث دہلوی نے اس آیت کا ترجمہ کیا کیا ہے، اردو میں لکھتے ہیں ہم نے کچھ اشخاص کو چن لیا ہے۔ اب قوم کا ترجمہ کچھ اشخاص تک آیا، کچھ ہم نے کچھ اشخاص کو چن لیا، نہیں وہ کانا ابراہیم، اور ابراہیم خود
للہ امتن قانتا، اللہ کے لیے ایک رجوع کرنے والی امت ہے۔ تو ابراہیم جہاں امت بنے وہاں ایک شخص قوم بنے۔ سورہ فرقان، سورہ فرقان ارشاد ہوا کہ کافر یہ کہتے ہیں ان ہوا الا افکن افتراہ، یہ تو ایک بہتان ہے، قرآن نہیں ہے، بہتان ہے۔ ان ہوا الا افکن افتراہ وَعَانَهُ عَلَيَّ قَوْمٌ عَقَرُونَ، ایک دوسری قوم ہے جو رسول کی مدد کر رہی ہے۔ وَعَانَهُ عَلَيَّ قَوْمٌ عَقَرُونَ، سورہ فرقان قوم کا تذکرہ ہے یہاں بھی۔ اور اس کے بعد ایک منزل آئی کہ جہاں بے سطح رسول مبعوث ہوئے، امیر المومنین کا خطبہ نہج البلاغہ میں ملاحظہ فرمائیے کہ مبعوث ہوئے پہاڑ کی چوٹی سے اترے، آواز دی انی رسول اللہ، میں اللہ کا رسول ہوں۔ لوگوں نے گھیر لیا، کہا بیٹھو، کیا ہے؟ کہا رسالت لے کے آیا ہوں، رسالت لے کے آیا ہوں۔ فرماتے ہیں المومنین میں ساتھ تھا، میں ساتھ تھا، کم سن تھا، میں ساتھ تھا۔ کہ ایک مرتبہ لوگوں نے کہا کہ اچھا رسولو، تو کوئی آیت ہے، کوئی معجزہ ہے؟ کہاں؟ کہا اچھا تو پھر ایسا کرو کہ یہ درخت جو سامنے ہے اس کو بلاؤ، نزدیک بلاؤ۔ آپ نے کہا مان لوگے جب؟ تو کہاں؟ کہا اگر نہ مانو گے تو؟ کہا نہیں ہم مان لیں گے۔ کہا کیا مانو گے؟ میں تم میں سے بہت سو کی لاشوں کو بدر کے کنویں میں دیکھ رہا ہوں۔ کیا مانو گے؟ میں تم میں سے بہت سو کی لاشوں کو تو قلیب بدر میں دیکھ رہا ہوں۔ خیر تم کہتے ہو، آواز دی ادھر آ۔ امیر المومنین فرماتے ہیں جس کے قبضہ قدرت میں علی کی جان ہے، روزے دے سب رسول، ارشاد فرمایا، حکم دیا کہ آ جا۔ ایک مرتبہ طائر کی طرح درخت توڑتا ہوا آیا، یہ ایک ہی معجزہ ہے پورے نہج البلاغہ میں، ایک ہی معجزہ ہے۔ وہ درخت طائر کی طرح پروں کو پھیلائے ہوئے آیا اور سایہ اس نے کر دیا سر اقدس سے رسالت ماں۔ انہوں نے دیکھ کے کہا اس کو واپس بھیج دیجئے، کہا واپس جا۔ اور اس کے بعد وہ واپس گیا، میں نے آواز دی انی محمد ان دیکھا یا رسول اللہ، اللہ کے رسول، میں مومن ہوں، میں مومن ہوں۔ تو انہی لوگوں نے جنہوں نے معجزہ طلب کیا تھا، پہلے تو مجھے دیکھا، پھر رسول کو دیکھا، پھر مجھے دیکھا اور کہا حل یصدقک الا مثل ھذا، کیا اس کے علاوہ بھی کوئی تیری تصدیق کرے گا؟ یعنی آنے والے زمانے کو بھی گھیر لیا۔ کیا کوئی اور بھی تصدیق کر سکتا ہے تیری الا مثل ھذا، اس کے سوا کوئی اور یا اسی طرح کا کوئی اور؟ تو آپ نے دیکھا کہ تصدیق کی منزل پر روز بعثت علی، سورہ برات کی منزل پر روز آخر علی، یعنی اس اعلان کو چھوڑ کر جو جگہ جگہ ہوئے۔ تو اب تقریر ختم ہو رہی ہے، اب خدا کی قسم آپ بتلائیں اور صدق دل سے بتلائیں اور جذبہ اتحاد کو لے کے بتلائیں، ایسا علی اور کسی سے ڈر جائے؟ ایسا علی اور کسی سے جگہ جس کو یہ یقین ہو کہ میں منیت کی منزل پر ہوں، جس کو یقین ہو کہ میں رجل ہوں، جس کو یقین ہو کہ میں مسیل ہارون ہوں۔ وہ کیوں ڈرے؟ اس لیے وہ کہتا ہے متا اثر غیب و فیہ مع الاول منہم حتی صرت اقرن الی ھذہ النظائر، میں ان کے بزرگوں سے کب ڈر رہا تھا تو ان سے ڈروں گا۔ شخشقیہ شخشقیہ وَجَعَلَهَا فِي جَمَاعَتِن وَزَنَّا إِنِّي أَحَدٌ مِّنْهُمْ، مرتے مرتے ایک جماعت میں چھوڑ گئے اور یہ خیال کیا کہ میں بھی ان میں سے ایک ہوں۔ خیال اللہ وَلِشُّورَا،
ہائے علی اور شورا فیال اللہ ولی شورا متا آتر از الرئیبو فیہ مال اول منہم حتی سرتو اقرن الہا ذہن ندائی میں ان کے بزرگوں سے کب ڈر رہا تھا جو ان سے گھبرا جاتا فطرتو اذا تارو وصفتو اذا صفو اڑے میں اڑا گرے میں گرا ساتھ ساتھ رہا عبداللہ ابن عباس نے مجھے روکا علی ندا و شورا میں چھ آدمی ہیں آپ جانتے ہیں کہا ہاں میں جانتا ہاں میں جانتا مگر میں جاؤں گا مگر میں جاؤں دروازے پر ابن عباس علی واپس آئے کر کیا ہوا کہا فسغا رجل منہم لذغنے وہ مال الآخر لیتے رہی اس میں سے ایک دشمنی کی وجہ سے بدل گیا ایک داماد کا وہ سہارا دینے کے لیے بدل گیا ماہنین وہانین یہ علی کی زبان سے جملہ زیب دے سکتا ہے آپ ہم نہیں کہہ سکتے ماہنین وہانین پھر یہ بھی ہوا اور وہ بھی ہوا یہ کیا جملہ ہے عربی کا ماہنین وہانین پھر یہ بھی ہوا اور وہ بھی ہوا یعنی سارے ٹیکٹکس الیکشن کے ختم کر دیے گئے ماہنین وہانین پھر یہ بھی ہوا وہ بھی مولا میں نے عرض کیا تھا نا آپ میں نے چھ آدمی ہیں آپ جانتے ہیں کہا ہاں میں جانتا ہاں میں جانتا مگر میں جاؤں گا مگر میں جاؤں دروازے پر ابن عباس علی واپس آئے کر کیا ہوا کہا فسغا رجل منہم لذغنے ومال الآخر لسہرہی اس میں سے ایک دشمنی کی وجہ سے بدل گیا ایک داماد کا سہارا دینے کے لیے بدل گیا ماہنین وہانین یہ علی کی زبان سے جملہ زیب دے سکتا ہے آپ ہم نہیں کہہ سکتے ماہنین وہانین پھر یہ بھی ہوا اور وہ بھی ہوا یہ کیا جملہ ہے عربی کا ماہنین وہانین پھر یہ بھی ہوا اور وہ بھی ہوا یعنی سارے ٹیکٹکس الیکشن کے ختم کر دیے گئے ماہنین وہانین پھر یہ بھی ہوا وہ بھی ہوا مولا میں نے عرض کیا تھا نا آپ میں نے کہا ابن عباس کیسی باتیں کرتے ہو علی اگر آج شورا میں نہیں جاتا تو آنے والا اسلام کی تاریخ کو لکھنے والا یہ لکھتا کہ اگر علی اپنا حق سمجھتے تو جاتے میں نے قیامت تک کے لیے تاریخ اسلام پہ اس مہر کو ثبت کر دیا کہ میرا حق تھا تھوڑی سی دیر میرا حق تھا تو کس سے ڈر کیوں ڈرتے کس بات سے ڈر رجل وہ منیت کی منزل پر وہ صاحب صاحب وہ صاحب علم وہ اور پھر صاحب اذن وہ اذن وہ انا ارسلنا کا بے ست انا ارسلنا کا شاہدا و مبشرا ونذیرا وداعیاً الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا شاہد بنایا مبشر بنایا نذیر بنایا اللہ کی طرف دعوت دینے والا بنایا اس کے اذن سے تم کو ہم اذن دے رہے ہیں تم کو ہم اذن دے رہے ہیں اب تم کو اختیار ہے کہ جس کو تم چاہو اذن دے دو تو اذن ہجرت کی رات دیا اذن خیبر میں دیا اذن خندق میں دیا اذن غدیر میں دیا ہر منزل پہ ایک ہی منزل باقی تھی ایک ہی منزل باقی تھی اور وہ منزل یہ تھی کہ آیات کی تلاوت جہاں تھی پیغمبر کی طرف سے وہاں کہا تم جاؤ یا تم میں سے کوئی جاؤ نماز پڑھانے کے لیے نہیں کہا یہ بڑا عجیب مسئلہ نماز پڑھانے کے لیے نہیں کہا کہ اللہ کے رسول نماز ہو رہی ہے تم جاؤ ضرورت نہیں دے اس لیے کہ جو چاہے پیش نماز ہو تلاوت آیات کے لیے بیان کے لیے ادا کے لیے ضرورت ہے تو اس مقام پر اذن پانا ضروری تھا اذن لیا اور پھر اذن دیا اذن پایا اور اذن دیا اور اس شان سے اذن دیا کہ دنیا میں بار بار یہی کرتے رہے کہ ہیہات ہیہات فیا عجباً للدهر اس دنیا سے تعجب قد اقرن لی
بمن لم یسعى بقدمی، میرے نام کے ساتھ ایک ہی سانس میں اس کا نام لیا جا رہا ہے جو ایک قدم بھی میرے ساتھ راہ حق میں نہ چل سکا. قد اقرن بی من لم یسعى بقدمی فیا عجبا للدهر. دنیا سے تعجب ہے، یقولون علی و معاویہ نام ملا کے لے رہے ہیں. علی کو بڑا افسوس، علی کو بڑا افسوس، اس لیے ہمیشہ علی کو الگ رکھنے کی کوشش کرو. یہ سطح بلند ہے، یہ نبوتوں کی سطح ہے، یہ رسالتوں کی سطح ہے، اور اسی سطح سے آواز آتی ہے انی جاعلک للناس اماما. امیر شام نے خط لکھ دیا علی کو غصہ دلانے کے لیے کہ کیا باتیں کرتے ہیں آپ، وہ بہتر ہیں، وہ بہتر ہیں، وہ بہتر ہیں. مالک تو لقائی ولی ابنائی تو لقا ولی ترتیب بین المہاجرین والانصار، آزاد کردگان رسول اور ان کی اولاد کو کیا پہنچتا ہے کہ وہ مہاجرین میں طبقات پیدا کرنے کی کوشش کریں. آؤ تم ہم باتیں کریں، آؤ تم ہم باتیں کریں، منیت دیکھیں سلسلہ، آؤ تم ہم باتیں کریں. منا نبیون، ہم میں سے نبی ہے، ومنکم المکذب، تم میں سے جھوٹا ہے. اب یہ منا کو دیکھیں، منا نبیون ومنکم المکذب ومنا اسد اللہ، ہم میں خدا کا شیر ہے، ومنکم اسد الاحلاف، تمہارے پاس شیر تو ہے مگر لوگوں سے معاہدے کر کے، قبیلوں سے معاہدے کر کے کہ تم ہمارا ساتھ دینا، تم ہمارا ساتھ دینا، اگر جنگ ہو جائے تو تم یقیناً ہم کو اسلحہ سے مدد دینا. اسد الاحلاف ومنا سیدا شباب اہل الجنہ، اور ہمارے ساتھ دو جوان آنے بہشت، ومنکم سبیۃ النار، اور تم میں جہنم کی اولاد. یہ علی ہی کی زبان کو زیر دیتا ہے. ومنا سیدا شباب اہل الجنہ ومنکم سبیۃ النار ومنا سیدۃ النساء العالمین ومنکم حمالۃ الحطب. آپ نے دیکھا ہمارے پاس، ہماری منیت میں نبی ہے، ہماری منیت میں نبی کے نواسے ہیں، ہماری منیت میں فاطمہ ہے، اور تمہاری منیت میں مکذب ہے، سبیۃ النار ہے، اسد الاحلاف، حمالۃ الحطب. تو آپ نے دیکھا کیسے الگ الگ کیا منا و منکم کو، یعنی تفسیر کر دی انفسنا انفسکم. اب آپ سمجھ گئے جب منیت کی تفسیر دی تو تم ہم کو کیا ڈراتے ہو؟ ابھی جملہ ختم نہیں ہوا. ومنا سیدۃ النساء العالمین ومنکم حمالۃ الحطب. وہ کثیر منا وہ کثیر علیکم، اور بہت سے ہم سے، بہت سے تم سے. اب یہ بہت سو کا اشارہ قیامت تک جا رہا ہے، بہت سو کا اشارہ قیامت تک جا رہا ہے. علی کیا ڈرے، علی کیا ڈرے، کس منزل پڑ رہے. کہا لوگوں نے کہ علی ڈر گئے، علی ڈر گئے. کہا مجھ سے کہہ دو، مجھ سے کہہ دو، واللہ لابن ابی طالب اونس بالموت من الطفل بثدی امه. ابو طالب کا بیٹا موت سے ایسے مانوس ہے جیسے بچہ شیر مادر سے مانوس ہے. تم مجھ سے کہتے ہو ان اسکت تقولون جزع من الموت وان اقول تقولون حرس علی الملک. چپ ہوتا ہوں تو کہتے ہیں ڈر گئے، بولتا ہوں تو کہتے ہیں ہرس کرتے ہیں. ارے علی کو دیکھو، واللہ لقد اندمجت علی علم لو بہت به لاسترفتم استراب الارشیہ فی الطوی البعیدہ. میرے دونوں پہلوؤں میں وہ دریائے علم جوش مار رہا ہے کہ اگر ذرا سا ظاہر کر دوں تو اس طرح سے کانپنے لگو گے جیسے عمیق کنویں میں پانی بھر لینے کے بعد ڈول کی رسی کا.
پھر علی ڈرے، پھر علی ڈرے، دیکھیے ڈرتا وہ ہے جسے علم نہ ہو، عجیب بات ہے، ڈرتا وہ ہے جسے علم نہ ہو، جہاں علم نہیں وہاں صبر نہیں، بے صبری خوف ہے، ہر منزل پر، ہر منزل پر کہتے چلے، اور کہا آج آج علی کے مقابل میں آ کے باتیں کرتے ہیں، ارے رسول کی تو عادت یہ تھی، لقد کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ اذا احمر الباس واہجم الناس، رسول کی عادت یہ تھی جب جنگ کے شعلے بھڑکتے اور لوگ مارنے کے لیے اطراف جمع ہو جاتے، فقدم اہل بیتہ، تو اپنے اہل بیت کو بھیجتے، اہل بیت کو بھیجتے، اور یا علی دوڑنے والے کی جان تمہارے پائے اقدس پر قربان، یہ تم ہی کہہ سکتے تھے، بے اختیار کہا کہ قدم اہل بیتہ وہ وقاب ہی مصاب ہو، اور اصحاب کو بچا لیتے، تم یہاں بیٹھو، عریش پہ بیٹھو، میری رضا تھام کے بیٹھو، میرے لیے دعا کرتے بیٹھو، علی کو جانے دو، علی کو جانے دو، کسی نے یہ نہیں پوچھا کہ آپ علی کو کیوں بھیج رہے ہیں، یہ امیر المومنین نہج البلاغہ، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ اذا احمر الباس واہجم الناس، جب آگ بھڑکتی اور لوگ اطراف ہجوم کرتے تو قدم اہل بیت، اپنے اہل بیت کو کہتے تم جاؤ، تم جاؤ، لو وہ بقا بہم اصحابہ، اور اصحاب کو روک لے، اہل بیت کو بھیجتے، راز اس میں آ کے کھلا کہ رسول جان رہے تھے کہ اگر یہ لڑ لیتے، یہ لڑ لیتے تو بعد میں یہ کہا جاتا ان کی مودت بھی واجب ہے، چونکہ اہل بیت کی مودت کو واجب کیا تھا کہ تم جاؤ لڑنے کے لیے، مودت تمہاری واجب ہے، کسی اور کی نہیں ہے، قیامت تک تمہاری مودت ہے، تم جاؤ، یہ علی ڈرے کسی مندر پر ڈرے، اس لیے 21 رمضان کی رات کو دنیا سے جاتے ہوئے جس آیت کی تلاوت کی وہ یہ آیت ہے، سورہ احزاب کی آیت علی نے پڑھی، آنکھیں بند کر لیں، امام حسن مشتبہ کہتے ہیں بابا سورہ احزاب کی تلاوت کر رہے تھے، جب موت کی ہچکی لگی ہے تو زبان پہ یہ آیت تھی، الذین یبلغون رسالات اللہ یخشونہ ولا یخشون احدا الا اللہ وکفا باللہ حسیبا، وہ لوگ جو اللہ کی رسالتوں کو پہنچاتے ہیں، اب کھلا راز سورہ برات کے لے جانے کا، الذین یبلغون رسالات اللہ یخشونہ، اللہ سے ڈرتے ہیں، ولا یخشون احدا الا اللہ، وہ کسی سے نہیں ڈرتے، وہ کسی سے نہیں ڈرتے، وہ کفا باللہ حسیبا، اور اللہ حساب کے لیے کافی ہے، جو علی کہہ رہا ہے وہ حق ہے کہ نہیں، خدا گواہ ہے، علی نے اذن پایا رسول سے، علی نے اذن دیا حسن کو، حسن نے اذن دیا حسین، حسن بھی دلے، حسن بھی شجاع، اصول قاضی کی حدیث ہے کہ تین امر ہیں جس میں ہم سارے امام برابر ہیں، تین امر ہیں جس میں ہم سارے امام برابر ہیں، صغارنا کبارنا سوا، ایک علم، دوسرے شجاعت، تیسرا عبادت، تو اگر فاتح خیبر علی ہے تو فاتح خیبر کا بیٹا حسن بھی وہی شجاعت کا دارا ہے، فقط یہی کہ شجاعت نے رخ بدل دیا صبر کا، اور اس کے بعد جب اذن دیا حسین کو تو حسین نے پھر اذن الہی پا کر ان رفقا کو چن لیا، ان رفقا کو چن لیا کہ جن کی نظیر اب نہیں ملے گی، جن کی نظیر اب نہیں ملے گی، ساون بردبار فلک مرتبت دلے عالی منش لگا میں سلیمان سبا میں شیر، گردان در ان کی زبردستیوں سے زیر، فاقوں سے تین دن کے مگر زندگی سے سیر، دنیا کو ہی جو پوچھ سراپا سمجھتے تھے، دریا دلی سے بحر کو خطرہ سمجھتے تھے، انیس یاد آ گئے، انیس یاد آ گئے، ساون بردار فلک مرتبہ دلیر علی منیش مقام سلیمان سبا میں شیر، گردان دہر ان کی زبردستیوں سے تیر، ساقوں سے تین دن کے مگر زندگی سے تیر،
دنیا کو ہی چپوک سراپا سمجھتے تھے، دریا دلی سے بہر کو قطرہ سمجھتے تھے، اللہ نے دل ان کے وفا سے بنائے تھے۔ اللہ نے اور جس میں پاک خاک شفا سے بنائے اصحاب حسین، اور جس میں پاک خاک شفا سے سینے خمیر صدق و صفا سے بنا۔ دیکھیے کس منزل پر ہے، سینے خمیر صدق و صفا سے بنا، دفت کرام سقا و عطا سے بنا، اور عجیب بیت کہی انیس اللہ کی رحمتیں تم، عجیب بیت کہی اور لکھ دیا تھا روز عدل سرنوشت میں جائیں گے یہ حسین سے پہلے بہشت میں۔ اور لکھ دیا تھا روز عدل سرنوشت میں جائیں گے یہ حسین سے پہلے بہشت میں۔ اب آپ بتائیں بہم ہوئے یا ناصر بنی خدا کی فوج، اب ایسی فوج کا کیسا رہے علمبردار۔ مدد حسین کی منظور تھی بہر صورت، جوان بن کے چلے آئے ہیں ڈرے کر، عباس علمبردار تھے، عباس علمبردار تھے۔ اور ایک مرتبہ صبح عاشور آیا ہوئی، خیمہ زینب کے قریب علم آیا، معلوم نہیں میں ادا بھی کر سکوں گا یا نہیں، میرے محترم عزیز مولانا سید احمد کے حکم کی تعمیل میں حاضر تھا، ورنہ میری عدالت اجازت نہیں دیتی کہ کوئی مفصل گفتگو ہو۔ علام شہزادی زینب کے کہنے کے پاس آیا، اور علم بھی وہ علم پنجا ادھر لرستا تھا اور آفتاب ادھر، اس کی ضیاء کی خاک پہ زائف کی عرش پر علم پنجا ادھر چمکتا تھا اور آفتاب ادھر، اس کی زیادتی خاک پہ زو اس کی عرش پر ذرے زی علم پہ ٹہرتی نہ تھی نظر، دولہا کا رخ تھا سونے کے سہرے سے جلوگا، دولہا کا رخ تھا سونے کے سہرے سے جلوگا، تھے دو طرف جو دو علم اس ارتفاع کے الجھے ہوئے تھے تار خطوط شوار۔ دو طرف جو دو علم اس ارتفاع کے الجھے ہوئے تھے تار خطوط شعاع کے، بہن کی طرف دیکھ کر کہا کہ کس کو علم نے، بہن نے آواز دی آصف غلام خادمہ دیرینہ جانسار، فرزند بھائی زینت پہلو وفا شار، جرار یادگار پدر فخر روزگار، راحت رسار مدی نمودار نامدار، صدر شیر دل ہے بہادر نیک ہے، بے مثل سینکڑوں میں ہزاروں میں ایک، رحمتیں ہوں امین انیس پر جن کی سب سالہ یادگار آپ منائیں گے۔ آئے سامنے بھائی نے علم لیا اور عباس کو دیکھا اور کہا، عباس ان کی رضا وہ ہے جو رضا پنجتن کی ہے، زینب کی طرف اشارہ کیا کہ ان کی رضا وہ ہے جو رضا پنجتن کی ہے، لو بھائی لو علم یہ امانت بہن کی ہے۔ نہیں پڑتا
میں زحمت نہیں دوں گا. خدا کرے کہ کچھ دقیقوں میں میں اس گفتگو کو ختم کروں. ان کی رضا وہ ہے جو رضا پنجتن کی ہے. لو بھائی لو علام یا عنایت بہن کی. اور ایسے میں پنجے پر ہاتھ رکھ کے جھکاؤ فلک رکھا. شمشیر کے قدم پہ ملا منہ بہ افتخار. سر کو لگا کے سینے سے بولی وہ باوقار عباس فاطمہ کی کمائی سے اونچا. عباس فاطمہ کی کمائی سے ہوشیار ہو جائے. آج صلح کی صورت تو کل چلو ان آفتوں سے بھائی کو لے کر نکل. میں اس وقت حضرات شعرا کی خدمت کر رہا ہوں اور ان کے حافظ کو تازہ کر رہا ہوں. سب ان کو یاد ہے اتنے میں آئیں زوجہ عباس نہ ہوں. شوہر کی سمت پہلے کنکیوں سے کی نظر لی سبت مصطفیٰ کی بلائیں وہ دوڑ کر. زینب کے گرد پھر کے پکاری وہ نو ہزار. زینب کے گرد پھر کے پکاری وہ نو ہزار. فیض آپ کا ہے اور تصدق امام کا, عزت بڑی کنیز کی رتبہ غلام کا. یہ مقام مراتب دیکھیے, عزت بڑی کنیز رتبہ غلام کا. چھاتی سے سر لگا کے زینب نے پھر کہا تو اپنی مانگ کوک سے ٹھنڈی رہے سدا. وہ بولی مجھ سی لاکھ کنیزیں ہو تو فدا, بانو اے نامور کو سہاگن رکھے خدا. بچے جیے ترقی اقبال و جاہ ہو, سائے میں آپ کے علی اکبر کا بیاہ ہو. سائے میں آپ کے علی اکبر کا بیاہ ہو. قسمت وطن کو خیر سے پھر شہ کو لے کے جائے. یہ دعا دیکھیے, قسمت وطن کو خیر سے پھر شہ کو لے کے جائے. یثرب میں شور ہو کہ سفر سے حسین آئے. ام البنین جاہو حشم سے پتر کو پائے. جلدی شب عروسی اکبر خدا دکھائے. مہندی تمہارا لال ملے ہاتھ پاؤں میں, لاؤ دلہن کو بیا کے تاروں کی چھا. زوجہ عباس نے دعائیں دی, علم چلا اب صرف چار یا پانچ جملے. علم چلا اور علم کے سائے میں فوت چلی. رفقا نے داد مفارقت دی, عزیزوں نے اہل ہونے کا ثبوت دیا, اور آخر میں وہ منزل آئی گر کے ٹھنڈا ہوا دریا پہ علم حضرت. گر کے ٹھنڈا ہوا دریا پہ علم حضرت. تو اس ناؤمیدی کے عالم میں خیمے کے پردے پر آئے اور زینب کو بلایا اور میر انیس تمہاری عباس میں اپنے قبر میں ساتھ لے جاؤں گا. بہن کو بلا کے کہا ناؤ مجدھار میں ہے, شور تلا تم جانو. تھوڑی لاؤ مجدھار میں ہے, دور تلا تم جانو. نا خدا جا
جانے اور اب تم جانے شہزادی خیمے میں آئیں اب ادھر بیمار کو ہلا کے کہا بیٹا بھائی اکیلا جا رہا ہے میں جاؤں گی کہا پھوپھی اماں ہاتھ تھام کے خیمے کے دروازے تک مجھے بھی پہنچا دیجیے خیمے کے دروازے پہ آپ ادھر بیمار کھڑے آگے آگے حسین پیچھے پیچھے بہن یہاں تک کہ تلے زینبی یہاں پہ پہنچے دیکھا بھائی نظر نہیں آتا دیکھا بھائی نظر نہیں آتا بے اختیار لشکر میں گھل گئی کہا سیدانی کو راستہ دو فاطمہ کی بیٹی کو راستہ دو محمد کی نواز ایک مرتبہ سورہ ہم اور تین مرتبہ سورہ اخلاص بسم اللہ الرحمن الرحیم خدا نواسا محمد وال محمد کا قائد ملت مرحوم کو جوار معصوم میں ایک درجہ بلند عطا ان کے پسمندگان کو صبر جمیل عطا ہمارے اموات کو بخش دے ہمارے زندوں پر رحم فرما ہم کو کوئی غم نہ دے سوا غم آل محمد تعجیل فرما دو خدا